میری اپنی شکل نظر آ رہی ہے دین وٹ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. نماز کے دوران اگر سترا نہ ہو اور پالتو بلی آگے سے گزر جائے تو نماز ہو جائے گی؟ نماز ہو جائے گی لیکن اس بلی کو روکیں. وہ بخاری مسلم میں آتا ہے ایک بکری گزرنے لگی تھی, نبی علیہ السلام نے اس کو اتنا روکا کہ سترے سے پرلی طرف ہونے سے کر دیا. تو یہ جو حدیث ہے نا مسلم شریف میں کہ اگر نمازی کے آگے سے عورت یا بچہ یا گدھا گزر جائے تو وہ نماز توڑ دیتا ہے, یہ توڑنا ان معنوں میں نہیں ہے. اس کی سیدہ عائشہ نے پھر بریفنگ کی ہے کہ وہ یعنی وہ توجہ کو باڑ دینے والی چیز ہے. ٹھیک ہے نا جی, نماز ہو جائے گی آپ کی. کسی آفس کی مسجد میں جگہ کم ہونے کی وجہ سے کچھ لوگ جماعت میں شامل نہ ہو سکے تو دوسری جماعت کروا سکتے ہیں؟ ہاں کروائیں, وہ تو مسجد بیعت ہے, اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. جگہ تنگ نہ ہو, تنگ والا رول ہے تو بالکل کرائیں.